अस्सलाम वालेकुम। एक्चुअली आज मैं बात तो उसी अफसोसनाक वाक़या के ऊपर करना चाहता हूँ जो लाहौर मोटरवे पर पेश आया। तो नो डाउट एक बड़ा अलमनाक वाक़या है और पाकिस्तानी पुलिस का और पाकिस्तानी सिस्टम का एक बहुत बड़ा फेलियर है। लेकिन इस वाक़या से भी ज़्यादा जो अफसोसनाक बात है वो CCPO लाहौर का वो बयान है जो उसने इस वाक़या के बाद दिया। और वाकई ही वो बयान बड़ा काबिल मज़म्मत है। मैंने जब वो बयान पढ़ा तो मेरे ज़हन में जो सबसे पहली बात आई कि ये सिर्फ इस CCPO का कसूर नहीं है, ये हमारी एक टिपिकल पाकिस्तानी सोच है और ये एक टिपिकल रवैया है जो पाकिस्तान में बरता जाता है हर ओवरसीज़ पाकिस्तानी के साथ। मसलन जब यहाँ से ओवरसीज़ पाकिस्तानी जाते हैं पाकिस्तान के अंदर और वो किसी ऑफिस में भी जाते हैं किसी काम के सिलसिले में, और वहाँ पे मसलन यहाँ पे जब पाकिस्तानी शिफ्ट हो जाते हैं तो कुछ अरसे के बाद वो अपनी नेशनलिटीज़ चेंज कर लेते हैं। जब वो अपनी नेशनलिटीज़ चेंज कर लेते हैं तो यहाँ पे वो अपने पासपोर्ट तो रिन्यू करवाते रहते हैं। मसलन कोई आदमी जो यूरोप के अंदर रहता है, अमेरिका के अंदर रहता है, कनाडा के अंदर रहता है, ऑस्ट्रेलिया या न्यूजीलैंड के अंदर रहता है, तो वो अपने पासपोर्ट तो चेंज करवाते रहते हैं क्योंकि उनको पाकिस्तान ट्रैवल के लिए आसान होता है। लेकिन वो एक नेग्लिजेंस बरतते हैं कि वो अपने जो पाकिस्तान के शनाख्ती कार्ड होते हैं उनको रिन्यू नहीं करवाते। तो मोस्टली उनके पास जो वहाँ पे अपना आइडेंटिटी कार्ड होता है वो वही होता है जो यहाँ के मसलन एक बंदा अमेरिका के अंदर रहता है तो उसका जो यहाँ पे एक कार्ड है वो वहाँ पे इस्तेमाल करने की कोशिश करता है। और जब वो किसी भी ऑफिस के अंदर उसका काम नहीं हो रहा होता तो वो उससे कहता है कि अपना शनाख्ती कार्ड लाएं, तो वो यही शनाख्ती कार्ड उसको निकाल के दे देता है। तो वो जब अगला बंदा जो एक तो काम नहीं कर रहा होता और जब वो उस कार्ड को देखता है तो उसके अंदर का जो कम्प्लेक्स होता है ना वो छलांग मार के बाहर आ जाता है और फौरी तौर पे कहता है कि जनाब इसको आप इंग्लैंड ना समझ ले, इसको आप अमेरिका या कनाडा या यूरोप ना समझ ले। भाई वो जो बंदा आपको आगे खड़ा है वो उधर से ही आया, उसकी परवरिश उधर ही हुई है और वो उसको पाकिस्तान ही समझ रहा है और वो पाकिस्तान ही गया है। ये अपने अंदर का जो इन्फिनिटी कम्प्लेक्स होता है उसको उस पर मत थोपिए। और यही सेम पोजीशन यहाँ पे है कि अगर वो खातून पाकिस्तान से होती तो मे भी ये मौसूफ जो है ना, ये जो CCPO जो लाहौर है, उमर शेख साहब ये ना कहते कि मोहतरमा ने पत्नी इसको फ्रांस ही समझ लिया था और रात गए वहाँ से चल पड़े। क्राइम फ्रांस, इटली और स्पेन और अमेरिका और बरतानिया में भी होते हैं। लेकिन मसला ये है CCPO साहब, यहाँ पे जब कोई बंदा पुलिस को फ़ोन करता है तो पुलिस आगे से उसको ये रिस्पॉन्स नहीं देती कि ये इलाका हमारी जुरिस्डिक्शन में नहीं आता। मैंने यूरोप भी देखा है और इस वक्त अमेरिका में हूँ। अमेरिका में एक ही नंबर है 911 जिस पे कॉल की जाती है और जब आप कॉल कर देते हैं तो उसके बाद आप जो भी बंदा है जो वो कॉल करता है उसको ये पता होता है कि कोई यहाँ पे पहुंचे ना पहुंचे पुलिस जरूर पहुंचेगी। लेकिन जब आपको कॉल की जाती है वहाँ पे आपके सिस्टम का इस कदर बड़ा फेलियर है कि आपके आगे से अथॉरिटीज़ कह देती हैं कि ये हमारी जुरिस्डिक्शन में नहीं आती। भाई आपकी जुरिस्डिक्शन में नहीं आती तो जिनकी जुरिस्डिक्शन में आती है उनको कॉल कन्वर्ट करें, या आप ऐसा सिस्टम बनाएं कि एक ही यूनिवर्सल सा नंबर हो जिसके ऊपर कॉल, जैसे आप पाकिस्तान के अंदर एक बहुत अच्छा डिपार्टमेंट काम कर रहा है जिसको 1122 कहते हैं, कोई आपका भी इस किस्म का सिस्टम होना चाहिए कि जब उस पर कॉल की जाए तो वो हर तरफ रोटेट हो जाए। उसका मतलब ये तो नहीं है कि ये हमारी जुरिस्डिक्शन में नहीं आता तो मोटरवे अलहदा जुरिस्डिक्शन हो गई और दूसरी अलहदा जुरिस्डिक्शन हो गई। तो जब कोई इस किस्म का इशू होता है तो वहाँ पे जो फर्स्ट टाइम रिस्पॉन्स देता होता है वो पुलिस नहीं देना होता है,
مثلا یہاں پہ ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے، بندہ زخمی ہو جاتا ہے، آپ 911 پہ کال کرتے ہیں تو وہ 911 والے جو ہوتے ہیں وہ پولیس کو بھی کال کرتے ہیں اور ایمبولینس کو بھی کال کرتے ہیں، حالانکہ وہ دو بالکل ڈیفرنٹ ڈپارٹمنٹس ہیں، لیکن وہ دونوں اس پہ رسپونڈ کرتے ہیں اور دونوں جو ہیں وہ وہاں پہ آتے ہیں۔ اب ایک بندہ کہتا ہے کہ ایکسیڈنٹ میں کوئی بندہ زخمی نہیں ہے، تو پھر 911 والے صرف پولیس کو بھیجتے، اگر بندہ زخمی ہو جاتا ہے تو ساتھ ایمبولینس ڈپارٹمنٹ بھی آتا ہے۔ تو پاکستان کے اندر بھی جناب آپ جو آپ کا سسٹم کا فیلئر ہے اس کو نہ اس کے کلچر پر تھوپے اور نہ آپ کسی اور پر۔ آپ اس وقت سی سی پی او لاہور ہے، اگر آپ چاہتے ہیں کہ پولیس کے اندر کوئی ریفارمز ہونی چاہیے، سی ایس پی ہیں، سی ایس پیز کی وہاں پہ ایک پوری وہ ایک بنی ہوئی ہے آرگنائزیشن، اس کے علاوہ آپ گورنمنٹ کو بتا سکتی ہیں کہ یہ سسٹم کے فیلئرز ہیں، ان کو ٹھیک کیا جا سکتا ہے، نہ کہ آپ اپنے کمپلیکسز کو نکال کر لوگوں کے سامنے رکھنا شروع کر دیں کہ یہ کمپلیکسز ہیں ہمارے، اور ہم جو بھی اوورسیز پاکستانی وہ پاکستان، مثلا اوورسیز پاکستانی میں سے کون سے پاکستان سے زیادہ محبت کرتے ہیں؟ پاکستان سے وہی زیادہ لوگ محبت کرتے ہیں جو پاکستان میں پیدا ہو رہے ہیں، یا پھر ہمارے بچے جو ہیں وہ کیونکہ پاکستان کی کہانیاں سن کے ان کے لیے، ان کے والدین کے لیے جو موسٹ فیوریٹ نیشن ہوتی ہے وہ کیونکہ پاکستانی ہوتی ہے، اور وہ پاکستان کی کہانیاں، اور وہ یہاں سے امپریس ہو کے چلے جاتے ہیں، تو جب یہاں سے وہ بچے جاتے ہیں تو ان کے پیرنٹس اس کو کہتے ہیں بھائی ادھر بڑے شہروں کے بیچ میں ہی رہنا، وہ ان کو سمجھاتے رہتے ہیں کہ یہ اس طرح آپ نہیں کرنا، تاکہ وہاں پہ اس قسم کے پرابلمس ہو سکتے ہیں۔ اور دوسرا جو پاکستان کے اندر ایک گریڈینیس ہے، لالچ، لوٹ لو جی لوٹ لو، بھئی وہاں پہ حلال رزق کمانے کا جو ایک، میں تو خیر کافی عرصے سے اس پہ بات کر رہا ہوں کہ تربیت کی بہت زیادہ ضرورت ہے، اور تربیت کس نے کرنی ہوتی ہے؟ تربیت سب سے پہلے جو کام ہوتا ہے وہ پیرنٹس ہوتے ہیں۔ جب سوسائٹی کے اندر تربیت ہی نہیں ہوگی، جب ان کو یہی نہیں بتایا جائے گا احترام کیا ہوتا ہے، باقی بات رہے گی اس انسیڈنٹ کے بارے میں۔ تو اس انسیڈنٹ میں مجھے نہیں لگتا کہ پولیس کو زیادہ ٹائم لگے گا ان لوگوں کو ٹریس کرنے میں، کیونکہ پولیس کے پاس ایک تو ڈی این اے موجود ہے ان لوگوں کا، اور دوسرا جو ہے وہ ان کے کیونکہ خون کے نمونے بھی ہیں وہاں پہ، وہ شیشہ ٹوٹا ہے تو اس کے ساتھ اس بندے کے خون کے، اور دوسری بات یہ کہ یہ جو اس قسم کے انسیڈنٹ ہوتے ہیں کہ وہ گاڑی کا شیشہ توڑ کر اس نے خاتون کو باہر نکالا اور اس کے بعد وہ گھسیٹ کے جنگل کی طرف لے گئے، تو اس طرح کے جو انسیڈنٹ ہوتے ہیں ان میں جو لوگ انوالو ہوتے ہیں وہ کوئی اس طرح نہیں ہوتے کہ وہ نارمل سے لوگ ہوتے ہیں، وہ ہیبچول کریمنلز ہوتے ہیں، وہ اس طرح کی وارداتوں میں پہلے بھی انوالو ہوتے ہیں۔ اس طرح کا جو ہوتی ہے جرأت دکھانا، یہ کسی عام بندے کا یا عام جو لوکل مجرم ہے ان میں اتنی جرأت ہی نہیں ہوتی، تو یہ ان گاؤں کے اندر ہی وہ بندے ہیں اور یہاں سے ٹریس ہوں گے، اور کیونکہ پاکستان پولیس کے پاس اس وقت یہ بہت بڑا ایویڈنس موجود ہے، لہٰذا ان کو گرفتار تو تھوڑے عرصے میں ہی کر لیا جائے گا، لیکن مسئلہ ان کی سزاؤں کا، یہ جو عام لیول کا جو ہے یہ ریپ کیس نہیں ہے کہ جس کو اسی طرح ان کو ایک ٹیپیکل سٹائل میں ان کا ٹرائل کیا جائے۔ اس قسم کے جو کیسز ہوتے ہیں ان کی وجہ سے ملک کی بہت زیادہ بدنامی ہوتی ہے، آل اوور دی ورلڈ جو پورا دنیا کا جو میڈیا ہے وہ دیکھ رہا ہے، اور اس طرح کے کیسز سے لوگ جو ہوتے ہیں اس کنٹری کے بارے میں اپنی رائے بناتے ہیں، لہٰذا اس کو بھی ایک، اس کی سزا کو بھی ایک مثالی سزا ہونی چاہیے۔ ایک تو فاسٹ ٹریک کے اوپر اس کا ٹرائل کیا جائے، اور ٹرائل کرنے کے بعد وہ جو بھی لوگ اس میں انوالو ہیں ان دونوں کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے اور سخت سے سخت سزا دی جائے ان لوگوں کو، تاکہ ایک تو پاکستان کا جو باہر اوورسیز پاکستانی رہتے ہیں ان کا بھی پاکستان کے اوپر ایک کانفیڈنس بحال ہو، اس کے علاوہ آل اوور دی ورلڈ بھی ایک میسج جانا چاہیے کہ اگر پاکستان کے اندر اس طرح کا انسیڈنٹ ہوتا ہے تو پاکستان کی گورنمنٹ اور پاکستان کے ادارے وہ اس پہ ایک بڑا سٹرانگ قسم کا ایک ریئیکٹ کرتے ہیں،
اور بہت زیادہ سخت جو ہے وہ سزائیں ہیں، تاکہ یہ دوسرے لوگوں کے لیے بھی ایک مثال قائم ہو جائے۔ یہ کچھ باتیں تھی جو آپ لوگوں سے شیئر کرنی تھی، باقی اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ تھینک یو جی، اللہ حافظ۔